हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि हज़रत सैयदुना जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक रोज़ हुज़ूर नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की कि ए महबूब, एक चीज़ अल्लाह ने आपकी उम्मत को ऐसी अता की है कि इससे पहले अल्लाह ने किसी उम्मत को ये चीज़ अता नहीं फरमाई। अब कोई से ये ना समझे कि हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम को पता ही नहीं था, पता था, क्योंकि असल मकसद होता था बात हम तक पहुँचाना। अगर जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम बात ही ना करते तो बात हम तक कैसे आती है। अर्ज़ की महबूब, एक चीज़ ऐसी अता की है जो इससे पहले किसी उम्मत को अता नहीं की गई। तो हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम, जिब्राईल क्या? तो जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम अर्ज़ करते हैं, महबूब, जो अल्लाह ने कुरान में कहा है ना, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तो मेरा ज़िक्र कर, मैं तेरा चर्चा करूँगा। ठीक है जी, दूसरा पारा सूरह बकरा, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तो मेरा ज़िक्र कर, मैं तेरा चर्चा करूँगा। ये सिर्फ आपकी उम्मत को कहा, इससे पहले किसी को नहीं कहा है। लेकिन दुख की बात ये है हम तो भूल गए। फ़ज़कुरूनी, तू मेरा ज़िक्र कर, अज़कुरकुम, मैं तेरा चर्चा करूँगा। इसलिए हज़रत राज राज ज़िक्र कर लो आज। बिगड़ियाँ बन जाएंगी, मामले सवर जाएंगे सर। मैं आपको सच कह रहा हूँ। ज़रा फ़ज़कुरूनी का मज़ा लेके तो देखो, फिर अज़कुरकुम का मज़ा भी लेना है। दोनों का अपना अपना मज़ा है। ये लोग कहते हैं ना जी वो दाता साहब, असल में सारी ज़िंदगी फ़ज़कुरूनी रहा है, और अब जो आप वहाँ देख रहे हैं ना वो अज़कुरकुम है। और हम तो इतने बेहिस लोग हैं, हमारे पास तो अपने वालिदैन के लिए टाइम नहीं है। तो दाता कौन जाता है? जाता कोई नहीं, वो भेजता, जाओ वहाँ पहुँचो ताकि मैं लोगों को दिखाऊं जो अपनी ज़िंदगी में मेरे और मेरे महबूब से वफ़ा करता है, तो हम भी फिर उसको इस तरह इज़्ज़तें दिया करते हैं। ये फ़ज़कुरूनी अज़कुर, सब ठीक हो जाएगा। सिर्फ फ़ज़कुरूनी का रंग लाएँ। मैं उस दिन भी प्रोग्राम में कह रहा था, ये कोशिश किया करें हज़रत जी, दुआ किसी से लें या ना लें, लेकिन किसी से बद्दुआ ना लिया करें। ये मेरी बात याद रखें। दुआ लें ना लें वो एक अलग इशू है, लेकिन कोशिश किया करें किसी से बद्दुआ ना लिया करें। वो लिखा है, एक दिन ना मंसूर इमाम मालिक के पास आया, आके अर्ज़ करता है, हज़रत मेरे लिए दुआ करें। फरमाया मैं तो दुआ कर दूंगा, लेकिन जो सारा दिन तो गरीबों की बद्दुआएं लेता है, मैं उसका क्या करूँगा। ये ध्यान रखना, दुआ लेना ना लेना वो एक अलग इशू है, लेकिन बद्दुआ ना लेना किसी की। और जी अल्लाह मुआफ़ फरमाए, हम सारे वो बैठे हैं कि जो घर से बाहर है वो तो बाहर रहा। हमारे घर में बड़ी ऐसी चीज़ें हैं जो रोज़ अल्लाह की बारगाह में हमारी शिकायत करती हैं। अब देखिए ना जी, बड़ी मारूफ रिवायत है, महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो अपनी ज़िंदगी में सूरह मुल्क का आमिल होगा ना, ठीक है जी, जो रूटीन से सूरह मुल्क हर शाम पढ़ता होगा, 29वां पारा शुरू हो रहा है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। कोई आपको 2 घंटे नहीं लगेंगे पढ़ते हुए, ज़्यादा से ज़्यादा भी हज़रत जी 10 मिनट, अगर आप बड़े अच्छे अंदाज से भी पढ़ते हैं उसको, तो 10 मिनट से ज़्यादा आपको नहीं लगेंगे। महबूब फरमाते हैं, जो अपनी ज़िंदगी में इसका आमिल होगा ना, तो जो इसका आमिल होगा, अगर आगे जाके कोई मामला बिगड़ गया, नेकियां कम पड़ गई, गुनाह ज़्यादा हो गए, हज़रत जी किसी छोटी नेकी को भी छोटा ना जाने, उसको भी समेट लिया करें, क्योंकि कल तोल होना है हज़रत। फ़अम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी ईशतिर रादिया, जिसकी नेकियां ज़्यादा हो गई करम हो जाएगा। वअम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया, जिसकी नेकियां कम पड़ गई, अल्लाह मुआफ़ फरमाए गुनाह ज़्यादा हो गए, तो फिर उसके लिए हाविया है। छोटी नेकी को भी हकीर न जानना कर। या तो अगर रास्ते में केले का छिलका पड़ा है, ना हिचकिचाया करें उसको उठाने में। अगर रास्ते में कोई ईंट पड़ी है, कोई पत्थर पड़ा है, हो सकता है कल हज़रत इसी नेकी से काम बन जाए। हाँ, समेटा करें नेकियां। इनको ना मियाँ साहब कहते नहीं, लोए लोए भर लै कुड़िए, अजे तुद भांडा भरना,
ڈھیر لگا نیکیوں کا حضرت جی، ہم اسی طرح چھوڑ کے گزر جاتے ہیں. ایک ایک نیکی کو قیمتی جانو حضرت. ہو سکتا ہے کل کس سے بات بن جائے حضرت. حدیث پاک کا مفہوم ہے اگر کوئی رہ گیا نا، بات نہ بن سکی، تو اگر وہ شخص سورہ ملک عامل ہوا، سورہ ملک پڑھنے والا ہوا، تو پھر کیا ہوگا؟ ببو فرماتے ہیں سورہ ملک اللہ کی بارگاہ میں اس بندے کے لیے نا جھگڑا کرے گی. یا اللہ یہ تو مجھ سے زندگی میں پیار کرتا تھا، یہ تو روز میری تلاوت کرتا تھا. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، یہ تو روز مجھے پڑھتا تھا. الذی خلق الموت والحیاة لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور. یہ تو روز مجھے پڑھتا تھا. اب یہاں تو اس کو معاف کر یا پھر اس طرح کر مجھے قرآن سے نکال دے. اب ظاہر ہے اس کو تو نہیں نکالا جائے گا، وہ تو حصہ ہے قرآن کا. تو پھر محبوب فرماتے ہوگا کیا؟ صرف سورہ ملک کی تلاوت کی برکت سے اس بندے کو معاف کر دیا جائے گا. اچھا حضرت، اگر کل یہ معاملہ ہو سکتا ہے تو پھر آپ کے خیال میں آج نہیں ہوتا ہوگا؟ ہمارے گھر میں وہ جو سورہ یاسین پڑھی ہے، اس کو کبھی ہم نے کھول کے دیکھا ہی نہیں ہے حضرت. جس کے اوپر اتنی اتنی دھول پڑی ہے حضرت. میں کل نا لاہور نکاح پڑھانا تھا ایک، میں وہ بس کیا کریں حضرت جی، وہ سلسلہ تھا جو بھی. میں نے حضرت جی مسجد میں جانا ہی بہتر سمجھا حضرت. میں نے کہا چلو اس بہانے شاہ پڑھ لوں گا. تو انہوں نے جو کرنا ہے کرانا ہے، بڑا پیار والا دوست ہے، اس نے خواہش کی میری بیٹیوں کا نکاح پڑھا دیں، تو چلو مسجد میں جانا بہتر ہے. تو حضرت جی میں جب مسجد میں گیا نا تو نماز پڑھ کے میں بیٹھا، تو وہ جو قرآن پاک پڑھا تھا نا معراج ہال کی مسجد میں، اس کے اوپر اتنی دھول پڑی تھی، اور وہ دھول بتا رہی تھی کہ عرصہ ہی گزر گیا مجھے کسی نے ہاتھ لگا کے دیکھا ہی نہیں ہے. بہرحال وہ ارادہ تو یہ تھا کہ سورہ یاسین بھی پڑھی تھی، کچھ اور بھی پڑھا تھا کہ سب کی صفائی کرتا ہوں. لیکن اتنی دیر میں وہ احباب آ گئے جی نکاح کا ٹائم ہو. لیکن پھر میں نے وہ قرآن کریم کھول کے نا تو اللہ نے توفیق دی، میں نے سورہ ملک پڑھی. تو حضرت میرے گھر میں وہ جو قرآن کریم پڑھا ہے، اس کو زمانہ ہو گیا مجھے کھولے ہوئے. سچ بتانا یار، کیا وہ روز اللہ کی بارگاہ میں میرا گلہ نہیں کرتا ہوگا؟ جب وہ قرآن کریم دیکھتا ہوگا کہ بھائی موبائل چھوڑتا ہی نہیں، جیو چھوڑتا ہی نہیں، ایکسپریس چھوڑتا نہیں، اللہ سارا جھوٹ بول رہے ہیں. تو میں تو وہ ہوں جو ہو گیا وہ بھی بتاؤں گا، جو ہو رہا ہے وہ بھی بتاؤں گا، جو ہونے والا ہے وہ بھی بتاؤں گا. تابو کہ میں ابتدا میں اپنا تعارف کروا رہی ہوں. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. مجھ میں تو شفا بھی ہے، اللہ یہ بیمار بھی ہے. کبھی اس حکیم کے پاس جاتا ہے، کبھی اس ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، کبھی لاہور جاتا ہے، کبھی پشاور جاتا ہے، کبھی پنڈی جاتا ہے، یہاں تک کہ اس نے انگلینڈ جانے کا بھی پروگرام بنا رکھا ہے علاج کے لیے. لیکن میں تو وہ ہوں جس کے لیے اللہ پاک خود فرما رہے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. میں رحمت بھی ہوں، میں شفا بھی ہوں. ٹی وی چھوڑتا نہیں، مجھے کھولتا ہی نہیں. سچ بتاؤ حضرت، نہیں گلا کرتا ہوگا روز قرآن؟ روز اللہ کی بارگاہ میں ہماری شکایت نہیں لگاتا ہوگا حضرت؟ وہ جو ہمارے گھر میں وہ 5 سورہ پڑھا ہے، جو ہمارے گھر میں سورہ رحمان پڑھی ہے، جو ہمارے گھر میں درود تاج پڑھا ہے، وہ جو ہمارے گھر میں درود لکھی پڑھا ہے، جو ہمارے گھر میں اتنی تسبیحاں پڑھی ہیں جس پہ کبھی پڑھا ہی کسی نے کچھ نہیں، وہ جو ہمارے گھر میں ڈھیر لگ گیا مصلوں کا جس پہ ہم نے کبھی کچھ پڑھا ہی نہیں ہے، جس کی اتنی شکایتیں روز رب کی بارگاہ میں لگے، مصلی اس کی شکایت لگائے، تسبیح اس کی شکایت لگائے، سورہ یاسین اس کی شکایت لگائے، قرآن اس کی شکایت لگائے، تو پھر سچ بتانا اس کے گھر میں سکون ہوگا؟ اس کے گھر میں کہاں سکون آئے گا؟ اس کے رزق میں کیسے برکت آئے گی؟ اس کی اولاد اس کی کیسی فرما بردار بنے گی؟ نہیں حضرت. فاذکرونی، عرض کی محبوب ایک چیز آپ کی امت کو اللہ نے ایسے دی ہے جو اس سے پہلے کسی کو نہیں دی. فرمایا جبرائیل کیا؟ تو عرض کی وہ جو اللہ نے قرآن میں کہا ہے نا فاذکرونی اذکرکم، تو میرا ذکر کر میں تیرا چرچا کروں گا. ہے یہ بات آپ کی امت سے پہلے اللہ نے کسی امت کو نہیں کہی ہے.
او بھائی امت آؤ یار مزہ لو، فذکرونی، اور پھر اذکر کے مزے تم خود دیکھنا.